السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں ناطقہ سیدہ بی بی۔ پلیز سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل سیدہ ٹی وی، اور نیو ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز کے لیے بیل کو ضرور دبا دیجیے، شکریہ۔ منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دہا کر دے، منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دہا کر دے، منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دہا کر دے، منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دہا کر دے، غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلف دوتا کر دے، غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلف دوتا کر دے، منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دہا کر دے، جہاں میں ان کی چلتی ہے ان کی چلتی ہے ان کی چلتی ہے، وہ دم میں کیا سے کیا کر دے، جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دے، زمین کو آسماں کر دے، زمین کو آسماں کر دے، سریا کو سرا کر دے، زمین کو آسماں کر دے، سریا کو سرا کر دے، نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے، عطا ہو بے خودی مجھ کو خودی میری ہوا کر دے، عطا ہو بے خودی مجھ کو خودی میری ہوا کر دے، مجھے یوں اپنی الفت میں، مجھے اپنی محبت میں میرے آقا فنا کر دے، مجھے اپنی محبت میں میرے آقا فنا کر دے، نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے، جہاں بانی عطا کر دے، بھری جنت ہبا کر دے، جہاں بانی عطا کر دے، بھری جنت ہبا کر دے، نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے، نبی سے جو ہمیں گانا اسے دل سے جدا کر دے، نبی سے جو ہمیں گانا اسے دل سے جدا کر دے، پدر مادر برادر مالو جان ان پر فدا کر دے، پدر مادر برادر مالو جان ان پر فدا کر دے، نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے، فضا میں اڑنے والے یوں نہ اترائے ندا کر دے، فضا میں اڑنے والے یوں نہ اترائے ندا کر دے، وہ جب چاہے جسے چاہے، وہ جب چاہے جسے چاہے، اسے فرما روا کر دے، وہ جب چاہے جسے چاہے، اسے فرما روا کر دے، خطائے کرنے والا میں عطائے کرنے والے آ،
کے ہی سارے گناہ، چاہے تمہارے پناہ، تم کہو دامن میں آ، تم پہ کروڑوں درود، اپنے خطا کار کو اپنے ہی دامن میں لو، کون کرے ایسا بھلا، تم پہ کروڑوں درود، خطائیں کرنے والا میں، عطائیں کرنے والے آپ، خطائیں کرنے والا میں، عطائیں کرنے والے آپ، میرے آقا میرے حق میں، میرے آقا میرے حق میں، اسے دستور سا کر دیں، نبی مختار کل ہیں، جس کو جو چاہے عطا کر دیں، گل طیبہ میں مل جاؤں، گلوں میں مل کے کھل جاؤں، گل طیبہ میں مل جاؤں، گلوں میں مل کے کھل جاؤں، حیات جاودانی سے، حیات جاودانی سے، مجھے یوں آشنا کر دے، نبی مختار کل ہے، جس کو جو چاہے عطا کر دے، مجھے کیا فکر ہو اختر، میرے یاور ہیں وہ یاور، مجھے کیا فکر ہو اختر، میرے یاور ہیں وہ یاور، مجھے کیا فکر ہو اختر، میرے یاور ہیں وہ یاور، بلاؤں کو میری جو خود گرفتار بلا کر دے، بلاؤں کو میری جو خود گرفتار بلا کر دے، نبی مختار کل ہے، جس کو جو چاہے عطا کر دے۔ آپ اسکرین پر موجود ان ویڈیوز کو بھی دیکھ سکتے ہیں، اس کے علاوہ میرا ایف بی آفیشیل پیج بھی ہے، جس کا نام ہے نعت خواں سید حبیبی، اس کو بھی جوائن کر لیجئے، شکریہ۔ السلام علیکم۔